قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه اجمعین اما بعد. دینی بھائیوں اور بہنوں، آج کی مجلس میں ہماری گفتگو کا عنوان ہے حقوق النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق. ابھی پچھلی مجلس میں آپ نے دوسرے حقوق پر گفتگو سنی ہے اور وہ جاری ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. قرآن کریم کی اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی مدینہ کے مضافات میں قیام پذیر تھے، مدینہ کے مضافات میں ان کا گھر تھا. وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے، آپ سے ملاقات کے لیے آتے رہتے تھے. ایک مرتبہ وہ حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا، اللہ کے رسول، مجھے ایک بات کا خیال آتا ہے اور اس کے بعد رونا آ جاتا ہے. بات یہ ہے کہ جب بھی آپ سے ملاقات کا دل چاہتا ہے میں چلا آتا ہوں، لیکن میں سوچتا ہوں کہ القیامت کے دن آپ بھی جنت میں ہوں گے، میں بھی جنت میں ہوں گا، آپ انبیاء کے زمرے میں ہوں گے اور میں امتیوں میں ہوں گا، وہاں آپ سے ملاقات کیسے ہوگی؟ ان صحابی کے اس سوال کے جواب میں اللہ رب العالمین نے اس آیت کو نازل فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. جس نے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کی، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں اپنی زندگی گزاری، یہی ہے وہ کہ جو ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے. انعام یافتہ لوگوں کے ساتھ ان کا حشر ہوگا. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرنے والے کا یہ مقام ہوگا کہ انہیں ساتھ نصیب ہوگا انعام یافتہ لوگوں کا. انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ یہ انعام یافتہ وہی لوگ ہیں جن کے راستے پر، جن کے منہج پر چلنے کی دعا ہم سورہ فاتحہ میں کرتے ہیں، صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے. اس آیت میں انعام یافتہ لوگوں کی تفصیل ہے، انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. چار قسم کے لوگ ہیں، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. یہ چار زمرے اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں کہ یہ چار زمرے ہیں جو اللہ کے انعام یافتہ زمرے ہیں. تو وہ شخص انہی میں شامل ہوگا جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں اپنی زندگی گزارے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری میں زندگی گزارنے والے کو یہ شرف نصیب ہوگا، یہ سعادت نصیب ہوگی. اطاعت رسول سے متعلق قرآن مجید میں بہت سی آیات ہیں. یہاں اس درس میں، اس گفتگو میں ان تمام آیات کو بیان کرنا ممکن نہیں ہے. ایک آیت ہم اور آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں جو اس سلسلے میں بہت اہم ہے، سورہ نساء کی. اللہ رب العالمین نے خود اپنی ذات کی قسم کھائی ہے اور یہ بقول مفسرین قرآن کریم کی سب سے بڑی قسم ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رب کی قسم. اللہ اکبر، کیا پیارا انداز ہے! آپ کے رب کی قسم
وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جو اپنے تمام معاملات میں آپ کو حکم تسلیم نہ کر لے، اور جو فیصلہ آپ فرمائیں اسے برضا و رغبت قبول نہ کر لے، آپ کے فیصلے سے اپنے دل میں کسی طرح کی تنگی محسوس نہ کرے، بلکہ کھلے دل سے خوشی کے ساتھ رضامندی کے ساتھ آپ کے فیصلے کو قبول کرے۔ تو اگر کوئی شخص آپ کو اپنے تمام امور میں فیصل اور حکم تسلیم نہیں کرتا اور آپ کے دیے گئے فیصلے کے بارے میں اپنے دل میں تنگی محسوس کرتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے قسم ہے آپ کے رب کی وہ مومن نہیں ہے۔ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اتنی اہم ہے اور اتنی ضروری اور لازمی ہے، آپ کے تمام فیصلوں کو برضا و رغبت قبول کرنا یہ ایماندار ہونے کی علامت ہے، آپ کے تمام فیصلوں کو دل کے کھلے دل سے تسلیم کر لینا اور دل میں کسی طرح کی تنگی محسوس نہ کرنا یہ ایماندار ہونے کی علامت ہے اور یہ ایمان کی بڑی اہم صفت ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، اپنے تمام امور میں، تمام زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو نافذ کریں، اور جو کچھ آپ نے بتا دیا ہے، جو فیصلہ آپ نے کر دیا ہے، جس معاملے میں بھی، اسے بسر و چشم کھلے دل سے قبول کرنا یہ ایماندار ہونے کے لیے ضروری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر وعظ و نصیحت فرمائی، حضرت عرباد بن ساریہ کی روایت بڑی معروف ہے، مشہور ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز فجر ادا کی اور اس کے بعد وعظ فرمایا، تقریر فرمائی، تقریر ایسی تھی کہ ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور دل کانپنے لگے، دلوں میں لرزہ پیدا ہونے لگا۔ ہم میں سے ایک صاحب نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج کا وعظ، آج کی نصیحت، آج کی تقریر، آج کا درس ایسا ہے کہ جیسے کوئی رخصت ہونے والا درس دیتا ہے۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہم لوگوں کو وصیت فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تمام صحابہ کو جو مسجد میں حاضر تھے وصیت فرمائی، اور ان کے ذریعے سے یہ وصیت ساری امت کے لوگوں تک پہنچی ہے۔ فرمایا، اوصیکم بتقوی اللہ، میں تمہیں اللہ کا تقوی، اللہ کی خشیت، اللہ کا ڈر اختیار کرنے کی وصیت کرتا ہوں۔ والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا، میں تمہیں تمہارے امیر کی، تمہارے رہنما کی، تمہارے قائد کی بات سننے اور ماننے کی وصیت کرتا ہوں، چاہے وہ حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو۔ اگر کوئی چھوٹے سے چھوٹا انسان بھی تمہارا امیر بنتا ہے، تمہارا خلیفہ بنایا جاتا ہے، تمہارا لیڈر بنایا جاتا ہے، تو تم پر لازم ہے کہ اس کی باتیں سنو اور اس کی اطاعت کرو۔ والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا، اس کے بعد فرمایا، من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، لوگو میرے بعد تم میں جو لوگ موجود رہیں گے، اللہ اکبر، میرے بعد تم میں جو لوگ زندہ رہیں گے وہ امت میں بڑا اختلاف دیکھیں گے، انتشار دیکھیں گے۔ فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین عضوا علیہا بالنواجد فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ جب تم اختلاف کا زمانہ پاؤ، انتشار دیکھو اور لوگ معاملات اور مسائل میں الجھ رہے ہوں، تو تمہارے لیے اس اختلاف سے بچنے کا ایک ہی نسخہ ہے، ایک ہی طریقہ ہے، علیکم بسنتی، میری سنت کو لازم پکڑ لینا، میری سنت کے مطابق ان تمام اختلافات کا فیصلہ کرنا۔ علیکم بسنتی،
وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، اور میرے ہدایت یافتہ خلفاء کی سنت کو، ان کے طریقے کو اختیار کرنا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ تمام اختلافات کا حل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں، آپ کے اسوہ حسنہ میں، اور آپ کی ہدایات میں، آپ کے فرمودات میں ہے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اسی نسخے پر عمل کرتے تھے۔ اس کے بعد فرمایا کہ میں تمہیں، میری اس وصیت کو دانتوں سے مضبوطی کے ساتھ تھام لو، عبدو علیہا بن نواجز، جو تمہاری داڑھیں ہیں ان سے مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، اور میں تمہیں آگاہ کرتا ہوں، متنبہ کرتا ہوں کہ دین میں نکالے ہوئے نئے کاموں سے بچنا، اجتناب کرنا، لوگوں کی طرف سے جو کام نکالے جائیں دین کے نام پر، دین میں داخل کیے جائیں، ان سے بچنا۔ وَإِيَّاكُمْ وَالْمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، دین میں کسی بھی جانب سے نکالا گیا کوئی عمل، کوئی بھی کام بدعت ہے، وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ، اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعات سے، دین میں نکالے ہوئے نئے کاموں سے بچنے کی تلقین فرمائی، اور اپنی سنت اور اپنے خلفائے راشدین جو ہدایت یافتہ تھے، ان کی سنت پر عمل کرنے کی وصیت فرمائی اور تلقین فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کے سلسلے میں کتاب و سنت میں بہت سارے دلائل موجود ہیں۔ اگر ہم میں سے کوئی بھی شخص اپنی زندگی خلاف سنت امور میں گزارتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری نہیں کرتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اختیار نہیں کرتا ہے، اپنی عبادات، اپنے معاملات، اپنے عقائد سنت نبوی کی روشنی میں نہیں رکھتا ہے، تو اس کے لیے قرآن کریم میں وعیدیں بیان کی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ ارشاد فرمایا، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان پر اللہ تعالیٰ کا کوئی عذاب آ جائے، اللہ کی کوئی پکڑ آ جائے، یا وہ کسی فتنے میں مبتلا کر دیے جائیں۔ اسی طرح قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَمَنْ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَى لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا۔ اللہ اکبر، بہت اہم آیت ہے، بہت اہم آیت ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ قیامت کے دن ظالم اپنے ہاتھوں کو چبائے گا اور کہے گا کہ ہائے کاش میری تباہی اور بربادی میں نے رسول کی اطاعت و فرما برداری کی ہوتی۔ وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا، کاش میں نے رسول کا راستہ، رسول کا طریقہ، رسول کی اطاعت کی ہوتی۔ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، میں نے فلاں کو اور فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا۔ ہدایت آ جانے کے بعد گمراہی اختیار کر لی، شیطان نے بہکا دیا، گمراہی کے راستے پر ڈال دیا، اعتراف کرے گا۔ تو میرے بھائیو، یہ انجام ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی، آپ کی اطاعت سے روگردانی کا نتیجہ یہ ہے کہ کل قیامت میں انسان پچھتائے گا۔ اسی طرح ایک اور آیت ہے، بڑی اہم آیت ہے اور قریب قریب اس سے ملتی جلتی آیت ہے۔ کہا گیا، یوم تقلب وجوہہم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا۔ قیامت کے دن جب چہرے کے بل جہنم میں ڈالا جائے گا، جب انہیں چہرے کے بل
جہنم میں ڈالا جائے گا. تو کہیں گے ہماری بربادی, اے کاش ہم نے رسول کا راستہ اختیار کیا ہوتا. یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہوتی, اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری میں زندگی گزاری ہوتی. وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فاضلونا السبیلا, اور کہیں گے اے پروردگار, اے ہمارے رب, ہم نے اپنے بڑوں کو, اپنے نیتاؤں کو, چودھریوں کو اپنا بڑا مان لیا تھا, انہوں نے ہمیں راستے سے بھٹکا دیا. انا اطعنا, ہم نے ان کی اطاعت کی. سادتنا و کبراءنا, ہم بڑوں کے, لیڈروں کے, نیتاؤں کے, چودھریوں کے پیچھے لگ گئے, ان کے راستے کو اختیار کر لیا. انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فاضلونا السبیلا, اور انہوں نے ہمیں راستے سے گمراہ کر دیا. ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا, اے پروردگار, اے رب, تو ان کو دگنا عذاب عطا فرما, دگنے عذاب میں انہیں گرفتار کر لے. یہ بد دعا کریں گے ان لوگوں کے لیے کہ جن کے راستے پر چلتے رہے اللہ اور اس کے رسول کے راستے کو چھوڑ کر. ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا, اور بڑی لعنت میں ان کو گرفتار کر لے, بڑی لعنت میں ان کو شامل کر دے. تو میرے بھائیو, کل قیامت کا دن اس انداز کی رسوائی دیکھنی پڑے, اس سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنی زندگی کے تمام مرحلوں میں, اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. صحابہ اکرام کے واقعات کو آپ پڑھیں, صحابہ اکرام کے حالات کو آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے تھے, کس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرتے تھے. صحابہ اکرام کی زندگیوں میں اس کی بے شمار مثالیں ملتی ہیں کہ صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کرتے تھے, کوئی تاویل نہیں, کوئی بہانہ نہیں, کوئی عذر نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ ہے حدیثوں میں, آپ جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے حاضر ہوتے ہیں, مسجد میں داخل ہو رہے ہیں, ایک قدم اندر ہے اور باہر ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے ایک لفظ نکلتا ہے, اجلس, بیٹھ جاؤ. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کانوں میں یہ لفظ پڑھتا ہے, مسجد کے دروازے پر ہی بیٹھ گئے. اتنا بھی انہوں نے گوارا نہیں کیا کہ اتنی تاخیر ہو جائے اس حکم کی تعمیل میں کہ میں مسجد کے اندر جا کر بیٹھ جاؤں. یہ کیفیت تھی صحابہ اکرام کی اتباع رسول کے سلسلے میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا کہ بہت سے واقعات ہیں جو اطاعت رسول کے سلسلے میں واضح دلیل ہیں, نمونہ ہیں ہم سب کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مسلم میں یہ روایت موجود ہے. حدیث بیان کی گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو مسجد میں جانے سے روکنے کو منع کیا ہے. شوہروں کو حکم دیا گیا, لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ, اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں میں جانے سے منع مت کرو. خواتین کا گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے, لیکن اگر وہ مسجد میں جا کر نماز پڑھنے کی اجازت اپنے شوہر سے مانگتی ہیں, اپنے والدین سے مانگتی ہیں, تو انہیں منع نہیں کرنا چاہیے, بشرطے کہ عورت پردے کے ساتھ اور بغیر خوشبو کے استعمال کے مسجد میں جا رہی ہے اور وہاں خواتین کے لیے باقاعدہ اہتمام ہے نماز کی جگہ کا, تو نہیں روکنا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک صاحبزادے ہیں, ایک بیٹے ہیں, انہوں نے یہ کہا کہ میری بیوی اگر مجھ سے اجازت طلب کرے گی تو میں اسے منع کر دوں گا, نہیں جانے دوں گا.
اتنا سننا تھا کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غضبناک ہو گئے، بہت ناراض ہوئے، اور ساری زندگی اپنے اس لڑکے سے کلام نہیں کیا۔ اس واقعے کی روشنی میں ہم لوگ اپنا جائزہ لیں کہ آج ہمارے گھروں میں کتنی سنتوں کا خون ہو رہا ہے، آج ہمارے معاشرے میں ہمارے اپنے ذریعے سے، ہمارے اپنے ہاتھوں کتنی سنتوں کو پامال کیا جا رہا ہے۔ اس پر ہم غور کریں، توجہ دیں، سوچیں، اور ہمارے ماتھے پر بل بھی نہیں پڑتا ہے، ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ ہم سنت کے خلاف زندگی گزار رہے ہیں اور سنت کے خلاف چل رہے ہیں، اس کا احساس بھی ہمیں نہیں ہوتا۔ میرے بھائیو، یہ سبب ہے ہماری تنزلی کا، یہ سبب ہے ہماری نچلی سے نچلی سطح پر جانے کا کہ ہم نے سنت سے منہ موڑ لیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہم ہٹ گئے ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم اس حالت کو پہنچ گئے ہیں۔ تو صحابہ کرام کی زندگیوں کو آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کے بعد بلند مقام پر پہنچے، اللہ نے ان سے رضامندی کا اعلان کیا، اور ان لوگوں نے وہ نمونے پیش کیے ہیں اطاعت کے، اور وہ سارے اسلام کے وہ محاسن اختیار کر کے اور اسلام کی دعوت کو پھیلانے کا کام کیا، اسلام کے احکام اور مسائل کو مدینے سے نکال کر دوسرے شہروں تک پہنچایا اور دین کی دعوت کا کام کیا۔ یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ کی فرما برداری میں کیا۔ تو اس طریقے سے اور بھی کچھ واقعات ہیں جن کو ہم انشاءاللہ اگلی کسی مجلس میں بیان کریں گے۔ تو اطاعت رسول کے تعلق سے قرآن کریم میں اور احادیث میں بے شمار واقعات ہیں، سب کا احاطہ کرنا، سب کو بیان کرنا کسی ایک مجلس میں اور مختصر سے وقت میں ممکن نہیں ہے۔ حاصل یہ ہے کہ اگر ہم کامیابی چاہتے ہیں دنیا اور آخرت میں، اگر ہم کامرانی چاہتے ہیں دنیا اور آخرت میں، تو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اطاعت کرنی ہوگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل پیروی کرنی ہوگی، تو ہمارے لیے کامیابی کے دروازے کھلے ہیں، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا کا دروازہ کھلا ہے، ہمارے لیے کامرانی کے بڑے بڑے جو سفر ہیں اور بڑی بڑی منزلیں ہیں وہ سب آسان ہیں۔ میرے بھائیو، ہم اس نقطے پر غور کریں، توجہ دیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو حق ہے ہم پر کہ آپ کی اطاعت ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے، محمد رسول اللہ پر ایمان لانے کا یہ تقاضا ہے، اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ کے اقرار کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اطاعت رسول کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، اپنے معاملات کا حل تلاش کریں، اپنے تنازعات کا حل تلاش کریں، اپنی الجھنوں کا حل تلاش کریں، اسی میں ہمارے تمام مسائل کا حل ہے۔ اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی کامل اطاعت رسول اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں تمام امور کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔